ومنها المنتشرة وهي المنتشرة المطلقة المقيدة باللا دوام بحسب الذات مثالها بالضرورة كل إنسان متنفس في وقت ما لا دائما وبالضرورة لا شيء من الإنسان بمتنفس وقتا ما لا دائما موجهات میں سے مرکبات ہم پڑھ رہے تھے اور آپ نے مشروطہ خاصہ بھی پڑھا کہ یہ وہی مشروطہ عامہ ہے اور اس کے ساتھ کون سی قید ہے لا دوام کی عرفیہ خاصہ بھی آپ نے پڑھ لیا کہ یہ وہی عرفیہ عامہ ہے اس میں البتہ لا دوام کی قید ہے وجودیہ لا ضروریہ بھی پڑھ لیا کہ یہ وہی مطلقہ عامہ ہے البتہ اس میں لا ضرورت کی قید ہے اور وجودیہ لا دائمہ بھی پڑھا کہ یہ وہی مطلقہ عامہ ہے البتہ اس میں لا دوام کی قید ہے اور وقتیہ کے بارے میں آپ نے پڑھا کہ یہ وہی وقتیہ مطلقہ ہے جب اس کے ساتھ لا دوام کی قید ذکر کر دی جائے بھائی جی تو آج مرکبات میں سے چھٹا منتشرہ ہم پڑھیں گے بھائی کہتے ہیں وَمِنْهَا الْمُنْتَشِرَةُ اور مرکبات میں سے جو ہے منتشرہ ہے وَهِيَ الْمُنْتَشِرَةُ الْمُطْلَقَةُ الْمُقَيَّدَةُ بِاللَّهِ دَوَامِ بِحَسَبِ الذَّاتِ اور یہ وہی منتشرہ مطلقہ ہے جو یہ منتشرہ مطلقہ ہے جو مقید ہے لا دوام بِحَسَبِ الذَّاتِ کی قید کے ساتھ منتشرہ مطلقہ اور ساتھ قید کیا ہے لا دوام بھائی لا دوام اس کے اشارہ کس کی طرف ہوتا ہے مطلقہ عامہ کی طرف اور لا ضرورت کے ذریعے ممکنہ عامہ کی طرف تو منتشر کہتے ہیں یہ منتشرہ جو ہے وہ منتشرہ مطلقہ ہی ہے البتہ اس میں قید ہے لا دوام کی تو منتشرہ مطلقہ کیا تھا ہاں کسی غیر معین وقت میں محمول کا ثبوت موضوع کے لیے یا محمول کی نفی موضوع سے ضروری ہوتی ہے کسی غیر معین وقت میں مثالها مثال اس کی بالضرورت کل انسان متنفس فی وقت ما لا دائما یقینی طور پر ہر انسان سانس لینے والا ہے کسی وقت میں لا دائمن لا دائمن کے ذریعے اب کیا نکالیں گے ہم مطلقہ عامہ اور پہلا موجبہ ہے یا سالبہ موجبہ جن کے نیچے کسرہ پڑھیں بھائی موجبہ اور اسی اب بنائیں بھائی سالبہ بنائیں اور ہو مطلقہ عامہ اسی کو دیکھتے ہوئے شابش لا شیء من الانسان بمتنفس بالفعل وبالضرورت لا شیء من الانسان بمتنفس وقتا ما لا دائما تو یہاں اب لا دائما کے لیے کون سا قضیہ نکالیں گے مطلقہ عامہ اور پہلا موجبہ ہے سالبہ ہے سالبہ تو اب موجبہ مطلقہ عامہ نکالیں بھائی اسی کو دیکھ کر کل انسان متنفس بالفعل ومنها الممکنۃ الخاصۃ اور اسی مرکبات میں سے ایک ممکنہ خاصہ ہے وہی التی حکم فیہا بارتفاع الضرورت المطلقت عن جانبی الوجود والعدم جمیعا جمعیا لکھا ہے بھئی آپ کی کتابوں میں جمیعا بھئی یہ کتابت کی غلطی ہے جمیعا کہتے ہیں ممکنہ خاصہ وہی التی یہ وہ قضیہ ہے حکم فیہا جس میں حکم لگایا جائے بارتفاع ضرورت المطلقت ضرورت مطلقہ کے اٹھ جانے کا ضرورت مطلقہ کے اٹھ جانے کا یعنی کہ اس کی نفی کا عن جانبی الوجود والعدم جمیعا وجود اور عدم دونوں جانب سے
جانبین الوجود تھا، بھائی نون اضافت کی وجہ سے گر گیا بھائی، دونوں جانبین سے، کون سی دونوں جانبین؟ وجود اور عدم دونوں سے بھائی. ایک تو اس میں ضرورت مطلقہ کے ارتفاع کا حکم لگایا جاتا ہے. بھائی ضرورت مطلقہ کا کیا معنی؟ بھائی دیکھیے میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ضروری ہونا کبھی مقید ہوتا ہے کس اعتبار سے؟ ذات کے اعتبار، کبھی وصف کے اعتبار، اور کبھی وقت کے اعتبار سے. اس میں کوئی قید نہیں ہوگی، بس مطلقاً ضرورت کی نفی ہوگی بھائی، نہ ذات کی قید ہوگی، نہ وصف کی، اور نہ کسی وقت کی بھائی. تو اس میں وجود اور عدم دونوں جانب سے ضرورت کی نفی ہوگی بھائی، دونوں جانب سے. دیکھیے کا قولی کا، جیسے کہ آپ کا قول بل امکان الخاص کل انسان واحق، بل یہ بل امکان الخاص شروع میں ہے، چاہے اس کو آپ آخر میں لگا دیں، کل انسان واحق بل امکان الخاص. تو دیکھو امکان عام نہیں کا، امکان خاص کہا، معلوم ہو یہ کون سا ہے؟ ممکنہ خاصہ. اور ممکنہ خاصہ میں کیا کیا جاتا ہے بھائی؟ ممکنہ عامہ پہلے بتائیں، اس میں کیا تھا؟ جانب مخالف کی ضرورت کا سلب. میں کہتا ہوں مثلا کل انسان واحق بل امکان العام، کیا معنی تھا؟ کل انسان واحق، ہاں ہر انسان کا زاحق ہونا ممکن ہے، جب ممکن ہے تو جانب مخالف کا ہونا ضروری نہیں. وہ کیا ہے جانب مخالف؟ ایجاب زحق ہے یہاں یا سلب زحق ہے؟ ایجاب ہے، تو جانب مخالف کیا ہوئی؟ سلب زحق. تو معلوم ہوا سلب زحق انسان کے لیے ضروری نہیں، یہ ضروری نہیں کہ انسان نہ ہنسنے والا ہو گئی، یہ ضروری نہیں کہ انسان نہ ہنسنے والا ہو. اب یہاں پر دونوں جانب سے ضرورت کی نفی ہوگی بھائی، ایجاب کے اندر بھی اور سلب کے اندر بھی. یوں کہو یہ جو ممکنہ خاصہ ہے اس میں قضیہ امکان عام میں تو ایک جانب سے ضرورت کا سلب ہوتا تھا، اس میں دونوں جانب سے ضرورت کا سلب ہوگا. یعنی انہوں نے کہا کل انسان زاحق بل امکان الخاص، ہر انسان کیا ہے؟ ہنسنے والا ہے بل امکان الخاص. اور بل امکان الخاص کا لفظ آتے ہی آپ سمجھ گئے کہ دونوں جانب سے ضرورت کا سلب ہے، یعنی اس بات میں بھی سلب ہے اور نفی میں، دیکھو نفی ضرورت کا سلب ہے ضرورت کا. بھائی یہاں کیا ذکر ہے، ایجاب زحق ہے یا سلب زحق ہے؟ کل انسان زاحق، ایجاب زحق ہے. تو معلوم ہوا اس کا بھی سلب ہے، اس کی ضرورت بھی سلب ہے، اور جانب مخالف کی ضرورت بھی سلب ہے. اس کی ضرورت سلب کرو، ایجاب زحق یہ انسان کے لیے ضروری نہیں. توجہ ہے سبق کی طرف، دونوں جانب کی ضرورت کی، وہاں تھا جانب مخالف کی ضرورت کا سلب، یہاں دونوں جانب کی ضرورت کا سلب ہے، دونوں جانب کی ضرورت کا سلب. تو دو جانبین کون سی ہیں؟ ایک ایجاب ہے اور ایک سلب. ایک یعنی اس میں ایجاب زحق ہے، ایک سلب زحق. معلوم ہوا ایجاب زحق بھی انسان کے لیے ضروری نہیں، معلوم ہوا سلب زحق بھی انسان کے لیے ضروری نہیں. تو دونوں جانب کی ضرورت کا سلب ہوتا ہے اس میں، کس میں؟ ممکنہ خاصہ. ممکنہ عامہ میں صرف جانب مخالف کی ضرورت کا سلب تھا، جانب مخالف ضروری نہیں تھی، یہاں پر دونوں جانبیں ضروری، ایجاب کی بھی ضروری نہیں اور سلب بھی ضروری نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یوں سمجھو دوسرے لفظوں میں، آسان لفظوں میں، کہ یہ دراصل دو ممکنہ عامہ ہوتے ہیں. یہ کیا ہوتے ہیں؟ دو ممکنہ عامہ ہوتے ہیں. جی یہی امکان خاص ہے، یہ تو تعریف کی ہے انہوں نے،
ضرورت مطلقہ کا ارتفاع دونوں جانب سے، یہ ہے امکان خاص. اور امکان عام کہتے ہیں کس کو؟ جانب مخالف سے ضرورت کا سلب. تو دیکھیے بھائی اسی پر آئیے، مثال دیکھیے بھائی. کل انسان واحق بالامکان الخاص، اور اگلا وبالامکان الخاص لا شيء من الانسان بواحق، یہ سالبہ کی مثال ہے. پہلے موجبہ پر آئیے ذرا بھائی. بل امکان الخاص کل انسان واحق، ہر انسان واحق ہے بل امکان الخاص. امکان خاص کا کیا معنی کیا؟ دونوں جانب سے ضرورت کا سلب. اچھا پہلے ایک جانب سے کرتے ہیں ایجاب کے میں. معلوم ہوا انسان کے لیے ایجاب زہق ضروری نہیں. اب سلب والی طرف سے لے جائیں، معلوم ہوا انسان کے لیے سلب زہق بھی ضروری نہیں. اچھا ایجاب زہق ضروری نہیں، یہ کس سے معلوم ہوتا تھا؟ ممکنہ عامہ میں، یہ ہمیں کس سے پتا چلتا تھا؟ کون سا قضیہ ہوتا تھا جس میں ایجاب کی ضرورت کی نفی ہوتی تھی؟ بھئی وہاں جانب مخالف سے ضرورت کی نفی ہوتی تھی نا، اور یہاں ایجاب کی ضرورت کی نفی ہے. تو معلوم ہے قضیہ کون سا ہوگا؟ سالبہ. کیسے؟ لا شیء من الانسانی بزاحق بالامکان. دیکھو ذرا اپنے سامنے لکھو بھائی، کسی ایک کاغذ پر کسی جگہ پر دو لفظ لکھ لو ایک، پھر آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. بھائی انہوں نے کہا دیکھو بالامکان الخاص کل انسان زاحق، ہر انسان زاحق ہے کس کے ساتھ؟ امکان خاص. اور امکان خاص آیا، امکان خاص کا کیا معنی بیان کیا؟ دونوں جانب سے ضرورت کا سلب. دونوں جانب ضروری نہیں ہے، نہ ہونا ضروری ہے اور نہ ہونا ضروری ہے. اچھا تو دونوں کو الگ الگ ذرا لکھو، ایک طرف لکھو ایجاب ضروری نہیں، ایجاب ضروری نہیں. اچھا دوسری طرف لکھو سلب ضروری نہیں، سلب ضروری نہیں. لکھ لیا بھائی؟ اچھا اب آئیے ذرا ممکنہ عامہ پر. یہ دو لفظ اب یاد رکھنے، ابھی ہم پھر ان کی طرف آئیں گے. ممکنہ عامہ میں کیا تھا بھائی؟ پہلی مثال انہوں نے ذکر کی تھی کل نارن حارتن بالامکان العامی. یہاں قضیے میں کیا ذکر تھا؟ ایجاب ہے یا سلب ہے؟ ایجاب ہے. اور اس سے کیا معلوم ہوا تھا؟ جانب مخالف کی ضرورت کا سلب کیا تھا؟ یہاں سے اس میں ہے ایجاب، ایجاب حرارت. معلوم ہوا ایجاب حرارت ممکن ہے، اس میں یہ ذکر ہے نا، ایجاب حرارت ممکن ہے آگ کے لیے. تو جانب مخالف کیا ہوئی؟ سلب. معلوم ہوا سلب حرارت ضروری نہیں. معلوم ہوا موجبہ ہو تو اس سے کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ سلب ضروری نہیں. موجبہ ہو تو اس سے کیا نکلتا ہے؟ سلب ضروری نہیں. یہ سلب کس سے نکلتا ہے؟ موجبہ سے. کس سے؟ سلب ضروری نہیں. یہ کہاں سے معلوم ہوتا ہے؟ موجبہ سے معلوم ہوتا ہے نا. تو یہاں جو آپ نے دو لفظ لکھے، کیا لکھا ہے؟ سلب ضروری نہیں. ذرا سلب ضروری نہیں اس پہ آ جاؤ. یہ سلب ضروری نہیں کس سے نکلتا ہے؟ موجبہ سے نکلتا ہے. تو ذرا یہاں موجبہ بناؤ. موجبہ بنانا ہے اور ساتھ امکان عام ذکر کرنا ہے، کیونکہ امکان عام کی صورت میں سلب ضروری نہیں نکلتا تھا نا. ٹھیک ہے، اب ہم پہلے ایجاب سے نکلتا تھا، جب ایجاب ممکن ہے تو معلوم ہوا سلب ضروری. اب ذرا الٹا چلنا ہے، سلب ضروری نہیں، اس سے کیا معلوم ہوا؟ ایجاب ممکن ہے. جب سلب ضروری نہیں تو ایجاب ممکن. تو یہاں ہم نے کیا لکھے؟ دو لفظ، ایجاب بھی ضروری نہیں اور سلب بھی ضروری نہیں. سلب ضروری نہیں، یہ والا ہم کر رہے ہیں. سلب ضروری نہیں، اس کا کیا معنی؟ ایجاب ممکن ہے. اب ایجاب ممکن ہے، یہ والا قضیہ اس کے نیچے بناؤ ذرا. اس قضیے کو دیکھ کر کل انسان واحق بالامکان الخاص،
ایجاب ممکن ہے. بھائی موجبہ بنانا ہے نا, موجبہ ایجاب ممکن ہے, ہاں اور ممکن عامہ بنانا ہے, ایجاب ممکن ہے. ہر انسان کے لیے زاہق ہونا ممکن ہے, یہ بناؤ. کل انسان زاہق بالامکان العام, یہ نکل آیا, یہی نکلا نا, کل انسان زاہق بالامکان العام. اس سے کیا معلوم ہوا, جب ایجاب زہق ممکن ہے تو کیا جانب مخالف کیا, سلب زہق ضروری نہیں. اسی کے نیچے لکھا ہے نا آپ نے دیکھو, سلب ضروری نہیں. اچھا اب دوسری طرف آؤ ذرا, دوسرا کیا تھا, ایجاب ضروری نہیں. یہ ایجاب ضروری نہیں یہ کس میں آتا ہے, ادھر پیچھے آئے, پیچھے پھر آئے بھائی, ممکن عامہ میں. ولا شیء من النار بارد بالامکان العام, کوئی بھی آگ ٹھنڈی نہیں ہے یہ ممکن ہے, کوئی بھی آگ ٹھنڈی نہ ہو یہ ایجاب ہے, سلب ہے, سلب ہے. اور اس کی جانب مخالف کیا, ایجاب. کیا مانا, ایجاب ضروری, ایجاب ضروری, ایجاب ضروری نہیں. یہ کس سے آیا, موجبہ سے یا سالبہ سے, سالبہ سے آیا نا. تو دیکھو آپ نے دوسرا لفظ کیا لکھا, سلب ضروری نہیں, وہ تو کر لیا آپ نے, ایجاب ضروری نہیں. اور ایجاب ضروری نہیں یہ کس سے نکلتا ہے, سالبہ ممکن عامہ سے. ایجاب ضروری نہیں معلوم ہوا, سلب ممکن ہے. تو یہاں بناؤ سالبہ ممکن عامہ, بناؤ سالبہ, بناؤ اسی کو دیکھ کر, کل انسان ظاہر ان کو دیکھ کر, اور ممکنہ عامہ ہو کیا بنائیں گے, لا شیء من الانسان بظاہق بالامکان العام. لکھ لیا بھائی, لا شیء من الانسان بظاہق بالامکان العام. لکھ لیا بھائی. اچھا دیکھیے بھائی, میں نے بتلایا تھا, انہوں نے بتلایا کہ اس قضیے سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ دونوں جانب ضروری نہیں, دونوں جانب سے ضرورت کا سلب ہے, دونوں جانب ضروری نہیں, یعنی ایجاب بھی ضروری نہیں اور سلب. جب انہوں نے کہا ایجاب بھی, اب یہ تو دو لفظ میں نے لکھوائے ان پہ نظر رکھنا, جب انہوں نے کہا ایجاب ضروری نہیں, اس سے کس قضیے کی طرف اشارہ ہوا, کون سا سالبہ, سالبہ ممکنہ عامہ. اچھا دوسرا انہوں نے کہا سلب بھی ضروری نہیں, سلب بھی ضروری نہیں, یہ کہاں سے معلوم ہوتا تھا, موجبہ ممکنہ عامہ سے. تو جو اس کے نیچے آپ نے لکھ دیا, معلوم ہوا ایجاب بھی, ایجاب ممکن ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو ایک انہوں نے, دوبارہ توجہ سے سنو, انہوں نے کہا سلب بھی ضروری نہیں, انہوں نے کہا ایجاب بھی ضروری, اور سلب ضروری نہیں یہ کس سے پتا چلتا تھا, موجبہ ممکنہ عامہ سے. اور جب انہوں نے کہا سلب ضروری, پہلے میں کیا بتایا میں نے, سلب ضروری نہیں, تو سلب ضروری نہیں کا پتا کس سے چلتا تھا, موجبہ ممکنہ عامہ سے. اور انہوں نے دوسرا کیا کہا, ایجاب ضروری نہیں, اور ایجاب ضروری نہیں اس کا پتا کس سے چلتا تھا, سالبہ ممکنہ عامہ سے. تو معلوم ہوا کون سے دو قضیے آپ کے پاس آ گئے, دو ممکنہ عامہ آ گئے, اور ایک موجبہ ہے اور ایک سالبہ ہے. معلوم ہوا کہ ممکنہ خاصہ مرکب ہوتا ہے دو ممکنہ عامہ سے, ایک موجبہ ہوتا ہے ایک سالبہ ہوتا ہے. ایک آپ نے نکالا کل انسان زاہق بالامکان العام, دوسرا آپ نے نکالا لا شیء من الانسان بزاہق بالامکان العام. تو دیکھا یہ ممکنہ خاصہ مرکب ہوتا ہے کس سے, دو ممکنہ عامہ, اور ان دونوں میں سے ایک موجبہ ہوتا ہے اور ایک سالبہ ہوتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح, کیونکہ اس میں دونوں جانب سے ضرورت کا سلب ہے, ایجاب کا بھی ضرورت کا سلب ہے, اور ایجاب یعنی ایجاب بھی ضروری نہیں
اور سل بھی ضروری نہیں. بات سمجھ بھی آئی کہ ویسے سر ہلا رہے ہیں بھائی؟ آ گئی ہے سب کو سمجھ کے نہیں آئی؟ اچھا تو معلوم ہوا ممکنہ خاصہ یہ مرکب ہوتا ہے دو ممکنہ عاموں سے جن میں سے ایک موجبہ ہوتا ہے اور ایک سالبہ ہوتا ہے. یہ جو دو ہم نے نکالے ایک موجبہ ایک سالبہ یہ کس سے نکالے؟ ممکنہ خاصہ موجبہ سے. کس سے؟ کل انسان ذائق بالامکان الخاص. یہ موجبہ ہے سالبہ ہے؟ یہ موجبہ ہے. اس سے یہ دو ہم نے نکالے ہیں. آگے ہے وہ بالامکان الخاص لا شیء من الانسان بذائق, اور کوئی بھی انسان ذائق نہیں ہے بالامکان الخاص. یہ سالبہ آ گیا نا بھائی. یہ ممکنہ خاصہ کون سا ہے؟ موجبہ سالبہ ہے. یہ سالبہ ہے لیکن ہو نتیجہ اس کا بھی وہی نکلنا ہے. دونوں جانب سے ضرورت کا سلب, یعنی کہ ایجاب کا بھی سلب اور سلب, ایجاب بھی ضروری نہیں اور سلب بھی ضروری نہیں. جب کہا ایجاب ضروری نہیں, اب اپنے سامنے لفظوں پہ نظر رکھیں, جب انہوں نے کہا ایجاب ضروری نہیں اس سے کون سا ممکنہ عامہ آیا؟ سالبہ ممکنہ عامہ. اور جب انہوں نے کہا کہ سلب بھی ضروری نہیں تو اس سے کون سا آیا؟ موجبہ ممکنہ عامہ آیا. تو دونوں کا نتیجہ ایک, یعنی دونوں کا معنی ایک ہی ہوتا ہے. ممکنہ خاصہ چاہے موجبہ ہو چاہے سالبہ ہو, دونوں ایک ہی چیز ہیں بھائی. دونوں کیا ہیں؟ لفظوں میں صرف فرق ہے, ایک میں ایجاب ہے ایک میں سلب. معنی کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں کیونکہ دونوں میں جانبین سے ضرورت کا سلب ہے. ایجاب بھی ضروری نہیں سلب بھی ضروری نہیں بھائی. یعنی یوں کہو دونوں ممکن ہیں, ایجاب بھی ممکن ہے اور سلب بھی ممکن. انسان کے لیے ذائق ہونا بھی ممکن ہے اور انسان کے لیے ذائق نہ ہونا بھی ممکن ہے. معلوم ہوا انسان کے لیے ذائق ہونا بھی ضروری نہیں اور انسان کے لیے ذائق نہ ہونا بھی ضروری نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا ممکنہ خاصہ چاہے موجبہ ہو چاہے سالبہ ہو دونوں کا مفہوم کیا ہوتا ہے؟ ایک ہی ہوتا ہے. مفہوم کیا ہوگا؟ دونوں سے کیا نکلیں گے؟ دونوں مرکب ہوں گے دو ممکنہ عامہ سے, ایک موجبہ ہوگا اور ایک سالبہ ہوگا بھائی. تو دونوں ایک. تو یہ جو یاد رکھیے, آپ دیکھیے ممکنہ خاصہ پہ ذرا دوبارہ اس کی مثال پہ نظر رکھیں. بالامکان الخاص کل انسان واحق, ہر انسان ذائق ہے بالامکان الخاص. بھائی ہم بحث کس کی پڑھ رہے ہیں؟ مرکبات کی. اور ایک تھے بفائط اور کچھ ہیں مرکبات. بفائط کن کو کہتے تھے؟ جن میں صرف ایجاب ہو یا صرف سلب ہو, اور مرکبات جس میں ایک ہی قضیے میں ایجاب بھی ہوتا ہے اور سلب. اس کے ذرا لفظوں پہ غور کرو, اس کے لفظوں میں صرف ایجاب ہے. بالامکان الخاص کل انسان ذائق, یہاں کوئی لا ضرورت یا لا دوام کی قید ہے تو یہ صرف ایجاب ہی ایجاب ہے. تو لفظوں کے اعتبار سے یہ جو ممکنہ خاصہ ہے نا یہ بسیطہ ہے. لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے یہ؟ کیونکہ اس میں صرف ایجاب ہے. لیکن معنی کے اعتبار سے یہ مرکب ہے کیونکہ معنی کے اعتبار سے اس میں دو ممکنہ عامہ ہیں, ایک موجبہ اور ایک. بات سمجھ میں آئی؟ اسی طرح اس کے سالبہ کو دیکھیں. بالامکان الخاص لا شیء من الانسان بذائق, اس میں صرف سلب ہے. اور صرف ایجاب یا صرف سلب ہو وہ تو بسیطہ ہوتا ہے بھائی. کیا ہوتا ہے؟ تو لفظوں کے اعتبار سے یہ بسیطہ ہے. ہاں لیکن معنی کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ مرکبہ. کیونکہ اس میں دو قضیے ہیں بھائی, ایک ممکنہ عامہ موجبہ اور ایک ممکنہ عامہ سالبہ. تو لہذا لفظوں کے اعتبار سے ممکنہ خاصہ بسیطہ ہے اور معنی کے اعتبار سے مرکبہ ہے. اور مصنف نے معنی کی رعایت رکھی اسی لیے اس کو کس کے اندر ذکر کیا؟ مرکبات میں ذکر کیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ اصل تو معنی ہی ہے بھائی. یہاں تک بات سب کو خوب اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ آگے دیکھیے بھائی. فصل ای ہذا فصل, یہ فصل ہے. اللہ دوام عشا, بھائی لا دوام کے ذریعے کس کی طرف اشارہ ہوتا تھا؟ مطلقہ عامہ. اور لا ضرورت کے ذریعے
ممکن آپ وہی اب بیان کر رہے ہیں. اللہ دوام اشارت الى مطلقۃ عامۃ, لا دوام جو ہے یہ اشارہ ہے مطلقہ عامہ کی طرف, واللا ضرورت اشارت الى ممکنۃ عامۃ, اور لا ضرورت یہ اشارہ ہے ممکنہ عامہ کی طرف. اب مثالوں سے وضاحت کریں گے. دیکھیے اسی بات کی آسان بات ہے. فَإِذَا قُلْتَ, پس جب آپ یہ کہیں, كُلُّ إِنسَانٍ مُتَعَجِّبٌ بِالْفِعْلِ لَا دَائِمًا, كُلُّ إِنسَانٍ مُتَعَجِّبٌ بِالْفِعْلِ لَا دَائِمًا, كُلُّ إِنسَانٍ مُتَعَجِّبٌ بِالْفِعْلِ, یہ کون سا قضیہ ہے؟ بِالْفِعْلِ یہ کیا ہے؟ مطلق عامہ. اور لَا دَائِمًا کے لیے کس کی طرف اشارہ ہے؟ مطلقہ عامہ ہی کی طرف اشارہ ہے. اچھا, مطلقہ عامہ کے ساتھ لا دوام کی قید آ جائے تو اس کو کیا کہتے تھے؟ مطلقہ عامہ کے ساتھ لا دوام کی قید آتی تھی تو اس کو کیا کہتے تھے؟ وجودیہ لا دائمہ. بھائی وہ مرکب, آپ نے مفردات میں سب کے اوپر لکیریں لگائی تھیں, ہاں ادھر بھی لگائیں بھائی, یہ تو اس سے فوراً آپ کو ملے گا کون سا کہاں پر ہے. سب سے پہلے دوسری سطر میں مشروطہ خاصہ پر لکیر لگائیں اور ایک لکھیں خاصہ, دوسری سطر میں ہے. اسی سطر کے آخر میں آ رہا ہے عرفیہ خاصہ, اس کے اوپر لکیر لگائیں اور دو نمبر لکھیں. نیچے ایک سطر چھوڑ کر اس سے اگلی سطر میں ہے درمیان کے قریب الوجودیہ لا ضروریہ, اس کے اوپر لکیر کھینچیں اور تین نمبر لگائیں. اس سے نچلی سطر کے آخر میں ہے الوجودیہ لا دائمہ, بھائی اس کے اوپر لکیر لگائیں اور چار نمبر لکھیں بھائی. اس سے نچلی سطر کے چھوڑ کر اس سے نچلی سطر کے شروع میں ہے ومن حل وقتیتو, اس وقتیہ کے اوپر لکیر لگائیں اور پانچ نمبر لکھیں. اس سے نچلی سطر کے آخر میں ہے ومن حل منتشرہ, تو منتشرہ کے اوپر لکیر لگائیں اور چھ نمبر لکھیں بھائی. سب سے آخری سطر کے شروع میں ہے الممکنۃ الخاصۃ, تو اس پر لکیر لگائیں اور سات نمبر لکھیں بھائی. دیکھا بسائط میں لکیر لگانے سے آسانی ہو گئی تھی یا نہیں بھائی؟ فوراً آپ کو مل جاتا ہے کون سا کہاں پر ہے. یہاں بھی اب دیکھیے, اب دوبارہ آئیے بھائی. میں نے کہا کل انسان متعجب بالفعل, یہ ہے مطلقہ عامہ, اور اس کے ساتھ لا دوام کی قید ہے. مطلقہ عامہ کے ساتھ لا دوام کی قید ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ وجودیہ لا دائمہ. تو کہتے ہیں جب آپ نے یوں کہا فَكَأَنَّكَ قُلْتَ, تو گویا کہ آپ نے یوں کہا. اب دیکھیے دونوں قضیے کھولیں گے. ایک تو ہے نا کل انسان متعجب بالفعل, یہ تو اسی طرح رہے گا. اور لا دائمن کے ذریعے کون سا قضیہ نکالیں گے؟ یہ موجبہ ہے یا صالح؟ اچھا لا دائمن سے اشارہ کس کی طرف ہوتا ہے؟ یہ بھی مطلق عامہ ہے, دوسرا بھی ہم مطلق عامہ نکالیں گے, لیکن ایجاب و سلب میں مخالف ہوں گے. پہلا موجبہ ہے تو دوسرا کیا نکالیں گے؟ صالبہ. دیکھیے نکالیں گے یہ بھائی فَكَأَنَّكَ قُلْتَ, گویا کہ آپ نے یوں کہا کل انسان متعجب بالفعل, یہ دیکھو پہلا تو اسی طرح لکھ دیا. اور لا دائمن کے ذریعے کیا نکلا تھا؟ وَلَا شَيْءَ مِنَ الْإِنسَانِ بِمُتَعَجِّبٍ بِالْفِعْلِ, بھائی تو دیکھو یہ سالبہ نکل آیا. وَإِذَا قُلْتَ, اور جب آپ یہ کہیں کل حیوان ماشن بالفعل لا بالضرورتی, بھائی کل انسان کل حیوان ماشن بالفعل, یہ کون سا قضیہ ہے؟ یہ مطلقہ عامہ ہے. اور لا بالضرورت کی قید اس کے ساتھ ہے تو یہ کون سا بن جاتا ہے؟ وجودیہ لا ضروریہ. لا ضرورت کی قید تو صرف ایک ہی میں آتی تھی, آپ پڑھتے تھے وجودیہ کے وہ مطلقہ عامہ کے ساتھ. اچھا تو اب لا بالضرورت سے کس کی طرف اشارہ ہوتا ہے؟ ممکنہ عامہ کی طرف. اچھا اور یہ پہلا موجبہ ہے صالبہ ہے؟ کل حیوان ماشن بالفعل موجبہ ہے, تو لہذا ممکنہ عامہ کون سا نکالیں گے؟ صالبہ. ذرا بناؤ اس سے خود ہی. لا شیء من الحیوان, ہاں لا شیء من الحیوان بماشن بالامکان العام. دیکھیے اب یہ پورا یہ تو گویا یوں کہا نا آپ نے
کل حیوان ماشن بالفعل، یہ اسی طرح ہے، اور ساتھ کیا نکل آیا لا شیء من الحیوان بماشن بالامکان العام، یہی دیکھو دونوں کھول کر بتائیں گے، فکأنک قلت، گویا کہ آپ نے یوں کہا کل حیوان ماشن بالفعل، یہ تو اسی طرح ہے، اور لا بضرورت سے کیا پتہ لگ جائے گا، ولا شیء من الحیوان بماشن بالامکان العام، العام کا لفظ ہونا چاہیے، یہ کتابت کی غلطی ہے، رہ گیا بھائی بالامکان العام میں، یہاں تک بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی، بس یہاں انہوں نے صرف اسی چیز کی وضاحت کی جو آپ پہلے بھی کر چکے ہیں کہ لا دوام کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے مطلقہ عامہ کی طرف، اور لا ضرورت کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے ممکنہ عامہ کی طرف، اور پھر ہر ایک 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 مثال کے ساتھ وضاحت کر دی بھائی، چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.